بسم اللہ الرحمن الرحیم. ہم اکثر سنتے آئے ہیں کہ پاکستان میں جوتے اے سی کے دکانوں میں ملتے ہیں، اے سی جن میں لگا ہوتا ہے ان دکانوں میں ملتے ہیں، اور کتابیں فٹ پاتھ. تو آج ہم نے سوچا کہ یہ نظارہ بھی دیکھ لیں. تو ہم آئے ہیں، یہ کتابوں کی ایک نمائش لگی ہوئی ہے، فٹ پاتھ پہ لگی ہوئی ہے، زمین پہ پڑی ہوئی کتابیں ہیں. تو ہم نے کتابوں کا جگہ لیا تو یہاں بڑی خوبصورت خوبصورت بڑی نایاب کتابیں ملیں. آئیں آپ کو بھی دکھاتے ہیں یہاں کون کون سی کتابیں ہیں موجود ہیں، اور لوگ خریدنے کے لیے بھی آئے ہیں. تو یہ ایک پاکستان میں ایک المیہ ہے کہ کتابوں کو فٹ پاتھ پہ بیچا جا رہا ہے. یہ دیکھیں یہ کتنی خوبصورت کتابیں ہیں. ابھی آپ کو ہم ایک کتاب دکھاتے ہیں جی، یہ جی برکلے کے بارے میں ہے. دیارِ دل، خدا اور محبت، بہت سی نایاب کتابیں ہیں جی. یہ ہیبٹ کے بارے میں ہے، دی پاور آف ناؤ. یو ابھی ہمیں کتاب کی تلاش ہے، دیکھتے ہیں وہ ہمیں ملتی ہے کہ نہیں. پر یہ جی آگے 40 روز آف لف، یہ بڑی مشہور کتاب ہے. یہ دیکھیں جی، ابن بطوطہ، محمد صلی اللہ علیہ وسلم، یہ اسلامی کتابیں بھی یہاں اویلیبل ہیں. زاویہ، یہ تصوف پہ لکھی ہوئی کتابیں بھی ہیں. Think and Grow، Limits، یہ کتاب شاندار ہوگی جس نے انسان کو اس کی لمٹس بتائی گئی ہوگی. یہ بھی آپ کو ہم دکھاتے ہیں جی. بہت سارے لوگ ہیں، دیکھیں نیچے پڑی ہوئی کتابیں ہیں جی. کیمرہ مین جلدی جلدی لگا رہا ہے، کتابوں کے نام پڑھنے مشکل ہو رہے ہیں. شہر دل، ابلیکا، جنگل اور پھول، تیرے کال و قرار، قید، فلاں دل، سیرت النبوی، یہ لاہور کے بارے میں کتاب ہے جی. وات الوجود، محبت ایک بار پھر، یہ بچے شاپنگ کر دیا ہوئے ہیں جی. بچوں کو کتاب پسند آئی نہیں آئی تو رکھ دی.
بيج لايل، انگلش کے بارے میں یہ ایسے وغیرہ سی ایس ایس وغیرہ کے اگزام کے لیے بھی کتابیں یہاں سے مل سکتی ہیں. یہ یو خان جی کے بارے میں ایس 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 یہ آج کی کتابیں دستیاب ہیں جی. مثنوی مولوی غزوات معاملات رسول حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے انور مسعود واقف قابل ذکر چلیں. اس میں یہ تو ہے نا کہ آپ کو کتاب ارزاں مل جاتی ہے. یہ مہنگی مہنگی کتابیں 300-400 میں ہمیں مل جاتی ہیں. تھینک یو جی، تھینک یو جی.